अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम सहाफ़ी भाइयों का शुक्रगुज़ार हूँ कि आज यौम विलादत बाबुल हवाइज हज़रत अली असग़र अलैहिस्सलाम आप अल महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में तशरीफ़ लाए। आज का दिन इस एतबार से भी मुबारक है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के छोटे साहिबजादे की विलादत का आज दिन है, जो मिसदाक़ वनहर है। नहर 3 दफ़ा ज़बह करने को कहते हैं और शहज़ादे को 3 नोकों वाला तीर मारा गया था। सूरतुल कौसर की जो ये आयत का इक़्तिबास है वनहर, इसके मिसदाक़ हज़रत अली असग़र अलैहिस्सलाम। आज शब भी बड़ी मुबारक है आने वाली। हज़रत इमाम मोहम्मद तक़ी जवाद अलैहिस्सलाम की विलादत की शब है और 13 रजब को मौला कायनात शेर खुदा अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तक़ीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि का यौम विलादत है और 15 रजब को तौबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की क़बूलियत का दिन है। रजब ख़ुद बहुत ही मुतबरक महीना है। गुर्रत रजब में इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की विलादत है और फिर 3 रजब अल मुरज्जब को हज़रत इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की शहादत है। 5 रजबुल मुरज्जब को इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की विलादत है और 22 को कूंडे हैं, आप जानते हैं 22 रजब जो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की नियाज़ होती है और 27 की जो शब होती है वो उमूमन आम्मा के नज़दीक मेराज की भी शब करार पाती है और 28 को सफ़र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दिन है। 28 रजब के रोज़ों की बड़ी अहमियत है। रजब में नमाज़ें हैं, इबादतें हैं। आज मैं जिस मकसद के लिए आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और आप तशरीफ़ लाए हैं वो ये है कि कल शब हमारे लिए बड़ी मुबारक घड़ी थी कि जब अल्हम्दुलिल्लाह 781 साथ वाली बिल्कुल ये बिल्डिंग जो है बिल्कुल साथ नेक्स्ट टू अल महदी सेंटर की क्लोजिंग मुकम्मल हो गई है और शुक्र खुदा है कि कल 781 कोनी आइलैंड एवेन्यू ब्रुकलिन न्यूयॉर्क 11218 की क्लोजिंग मुकम्मल हो गई और हमें आज जुमा के बाद चाबी भी मिल गई है। कागज़ात भी अल्हम्दुलिल्लाह कल मुकम्मल हो गए थे, लोन का एहतमाम भी हो गया था। ये जो साथ वाली बिल्डिंग है ये इसके साथ मिल जाएगी तो हॉल डबल हो जाएगा। अभी तकरीबन हमारी जो एवरेज है 90 से 100 की जुमा की नमाज में होती है और कोरोना की वजह से यहाँ पर मजालिस व महाफिल की उमूमन जो एवरेज है वो 100 है और अगर हम मेहनत करें तो 200 हो जाती है। तो जब ये सेंटर डबल हो जाएगा तो इसमें कम से कम 400 लोग बैठ सकेंगे, 400 मर्द और 300 औरतें यहाँ बैठ सकेंगी। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह ने ये इज़्ज़त बख्शी और आज मैं आपके सामने बहुत फ़ख्र से ऐलान कर रहा हूँ कि अब अल महदी सेंटर डबल हो जाएगा। असल हदफ आज आपको तकलीफ़ देने का ये था। यहाँ पर मैं एक बात ये भी अर्ज़ करूँगा कि मराकज़ दीन में इजाफ़ा हो रहा है या उनकी तोसी हो रही है या नए से नए मराकज़ खुल रहे हैं। मैनहट्टन में भी बहुत बड़ा इस्लामिक सेंटर अल्हम्दुलिल्लाह खुला हुआ है और अटलांटा के अंदर भी बहुत बड़ा इस्लामिक सेंटर, तकरीबन 50 की 50 रियासतों में कहीं ना कहीं मस्जिद, मुसल्ला, इस्लामिक सेंटर, इस्लामिक स्कूल, छोटा बड़ा इदारा मुसलमानों का मौजूद है। अमेरिका में इस्लाम तेज़ी से फैल रहा है, कन्वर्जन भी हो रही है। हकीर को भी अल्लाह ने इज़्ज़त बख्शी है, बहुत सारे लोगों को, हज़ारों लोगों को मैंने भी कन्वर्ट किया है और मज़ीद भी अल्लाह तौफ़ीक़ देगा तो इंशाअल्लाह कन्वर्जन का ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा। ये भी वाज़ेह हो जाए कि अल महदी फाउंडेशन जिसका ये चैप्टर है अल महदी सेंटर, ये टैक्स एग्जम्प्ट है, 501c3 इसका स्टेटस है IRS से। ये नॉन पॉलिटिकल रिलीजियस कारपोरेशन है, इनकारपोरेटेड है ये
اور ناٹ فار پرافٹ ہے، یہ پرافٹ کے لیے نہیں۔ یہ الحمدللہ وہ ادارہ ہے جو 96 میں نیو جرسی میں قائم ہوا تھا، پھر اس کے چیپٹرز کھولے گئے نیو یارک میں اور پینسلوینیا میں۔ نیو یارک میں جہاں آپ تشریف فرما ہیں، یہ المہدی سینٹر ہے، یہ چیپٹر ہے المہدی فاؤنڈیشن انک کا۔ یہ ادارہ ڈونیشن سے چلتا ہے، تمام بھائی بہن بہت ہی قابل ستائش ہیں جنہوں نے ہمیشہ سے تعاون کیا ہے۔ 96 سے لے کر آج تک لوگوں نے بہت تعاون فرمایا ہے۔ پینسلوینیا میں بھی ہمارا ایک سینٹر ہے، القرآن سینٹر، اور نیو جرسی میں ہماری سیمینری ہے، حوزہ علمیہ، جہاں سے ہم علماء گریجویٹ کرتے ہیں۔ اور بھی ہمارے چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس ہیں، مینلی ہمارے یہ 3 پروجیکٹ ہیں: المہدی سینٹر بروکلن، المہدی سیمینری ایزلین نیو جرسی، اور القرآن سینٹر اپر ڈربی پینسلوینیا۔ الحمدللہ المہدی سینٹر کو 20 سال پلس، تقریباً 22 سال پہلے یہ سینٹر قائم ہوا، اور 20 سال پلس سے ایکٹیولی یہاں پر جمعہ و جماعت قائم ہیں، اسکولز چل رہے ہیں، حوزہ علمیہ کی کلاسز ہو رہی ہیں، نمازیں ہوتی ہیں، یہاں عیدیں ہوتی ہیں، مجالس و محافل ہوتی ہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے نکاح، ویڈنگ سرمنیز یہاں پر ہوتی ہیں، جنازے پڑھائے جاتے ہیں، کاؤنسلنگ ہوتی ہے۔ یہ سینٹر بہت ہی کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے۔ اب مزید اور آسان انداز میں اس کو چلایا جائے گا، اس لیے کہ اب یہ سینٹر ڈبل ہو جائے گا۔ میں صحافی برادری کا بھی بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ عزت بخشی کہ ہمیشہ آپ حضرات نے اور آپ کے دیگر ساتھیوں نے المہدی فاؤنڈیشن کو، المہدی سینٹر کو بہت عزت دی ہے، اور باقاعدہ وائرل کیا ہے ہمارے میسیجز، ہمارے جو پیغامات ہیں۔ وحدت اسلامی میرا نعرہ ہے۔ الحمدللہ میں نے بروکلن میں، لٹل پاکستان میں، شیعہ سنی بھائی بھائی کا بہترین ایک سسٹم قائم کیا ہے۔ کبھی یہ کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ عاشور کے جلوسوں میں اہل سنت بھائی نیاز دیں، سبیل لگائیں، پانی پلائیں، حتیٰ کہ کرسچن بھی اور ہندو سکھ بھی، یہودی بھی آ کر نیاز حسین میں حصہ لیں۔ اور یہ بھی کوئی نہیں سوچ سکتا تھا کہ اہل سنت کے ساتھ شیعہ مل کر باقاعدہ عید میلاد النبی کے جلوس میں شرکت کریں گے۔ ہم ایک دوسرے کی مساجد میں بھی جاتے ہیں۔ ابھی آج ہی میں جمعہ کے بعد مکی مسجد میں جنازہ پڑھ کر آیا ہوں، جہاں میرے دوست کے بیٹے امام ہیں، ہمارے بھتیجے ہیں بالکل وہ، ان کے والد صاحب میرے شاگرد بھی تھے، میرے دوست بھی تھے۔ علماء اہل سنت سے ہمارا بہت اچھا ربط و ضبط ہے، زعماء اہل سنت سے ہمارا اچھا ربط و ضبط ہے، بلکہ جیوز اور کرسچنز کے ساتھ بھی انسانی ہمدردی کے طور پر، ہندوؤں سکھوں کے ساتھ بھی ہم الحمدللہ انسانیت کی بنیاد پر رابطہ رکھتے ہیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، المہدی سینٹر دن دوگنی رات چوگنی ترقی کر رہا ہے، اور امیدوار ہوں کہ انشاءاللہ آئندہ مزید بہتر انداز میں المہدی سینٹر اپنا سفر جاری و ساری رکھے گا۔ کوئی سوال ہو تو آپ فرما سکتے ہیں۔ جی علامہ صاحب، نارمل تو یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر جو سینٹرز بنتے ہیں تو بالعموم یہ کمیونٹی میں امپریشن ہے کہ جو علماء ہیں وہ اپنے نام پر ذاتی پراپرٹی خریدتے ہیں اور وہ ذاتی ایک ملکیت پر اپنے سینٹرز بناتے ہیں۔ تو آپ تھوڑی وضاحت کریں گے یہ جو توسیعی منصوبہ ہے، اس کی جو ڈیڈ کیا ہے اور یہ کس کی ملکیت ہوگی؟ بہت شکریہ برادرم جناب محسن ظہیر صاحب۔ آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ الحمدللہ المہدی سینٹر پہلے سے ہی المہدی فاؤنڈیشن یعنی ٹرسٹ کے نام ہے، اور آج بھی ٹرسٹ کے نام ہے۔ صرف یہ جو سینٹر جہاں آپ تشریف فرما ہے 779 کونی آئلینڈ ایوینیو، اس وجہ سے میرے نام پہ کرانا پڑا تھا کہ فاؤنڈیشن کے نام پر لون اپروو نہیں ہوا تھا۔ الحمدللہ جب سارا پے آف ہو گیا، بینک کا قرضہ ختم ہو گیا، تو میں نے فوراً اوراق پہ سائن کیے۔ کچھ ٹیکنیکلی پریشانیاں پیش آئیں، میں خود تجربہ کار بھی نہیں تھا ان چیزوں میں، مگر بحمداللہ یہ اللہ کے فضل و کرم سے 13 اگست 2021 سے المہدی فاؤنڈیشن کے نام یہ جگہ ٹرانسفر ہو چکی ہے۔ اگرچہ میں نے اس کو 2019 میں
किया था, उससे पहले 2017 में किया था, कई साल लग गए, 2020 में फिर किया था। ये तासुर बिल्कुल गलत है, मैं तो इसका नाक़ाइल हूँ। ये कौम की अमानत है और अल्लाह की ये अमानत है और मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की ये अमानत है। ये कौम का असासा होता है, कौम का पैसा होता है। न मौलाना को, न मौलाना के बीवी बच्चों को इस पर कोई विरासत का हक़ होता है या मिल्कियत का हक़ होता है। जहाँ तक ये नई बिल्डिंग है, इसका तो लोन अल्हम्दुलिल्लाह अल मेहदी फाउंडेशन के नाम पर अप्रूव हो गया। अब ये दोनों बिल्डिंग्स अल मेहदी फाउंडेशन के नाम पर हैं। ये आपके सामने मैं डीड दिखा रहा हूँ, इसकी कापी भी मैं आपको दे दूंगा, बल्कि मैंने आप लोगों को भेज दी है कापी, इसकी पूरी कम्युनिटी को भेज दी है। अपने स्टेटस पे भी मैं आज इसको लगा दूंगा। ये डीड है, जिस डीड में ये लिखा हुआ है 781 कोनी आइलैंड एवेन्यू की मिल्कियत अल मेहदी फाउंडेशन के हाथ में है, जो जिसका हेड क्वार्टर 779 कोनी आइलैंड एवेन्यू है। इसमें सखावत हुसैन का ना कोई नाम है, ना उसका कोई ताल्लुक़ है। अलबत्ता क्योंकि अभी भी क्रेडिट मेरा ही यूज़ हुआ है, तो मैं गारंटर ज़रूर हूँ। पहले तो मेरे नाम पे बिल्डिंग थी और मैंने लिख के दिया था कि जैसी पे ऑफ हो जाएगी मैं ट्रांसफ़र कर दूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह वो वादा मैं पूरा कर चुका हूँ। और ये जो नई बिल्डिंग है, ये ली ही अल मेहदी फाउंडेशन कारपोरेशन ट्रस्ट के नाम पर ली गई है। ये आप देख सकते हैं, ये पूरी फ़ाइल है। ये जैसे ही कॉन्फ्रेंस ख़त्म हो तो आप देख लीजिएगा, ये पूरी फ़ाइल है जिसमें तमाम पेपर्स हैं। ये फ़ाइल है 781 की, 781 ये पूरी फ़ाइल है जिसमें मुकम्मल प्रूफ है कि ये ट्रस्ट के नाम है, अल मेहदी फाउंडेशन के नाम है। इसी तरीके से जो इस मौजूदा जो 779 कोनी आइलैंड एवेन्यू है, इसकी फ़ाइल ये है, इस के अंदर ये फ़ाइल है इसकी। इस पर हमने कर्ज़ लिया है। ये इस बात की भी दलील है कि अगर इस बिल्डिंग पर 779 पर कोई कर्ज़ होता, जैसा कि हमारे मोहसिन प्रोपेगेंडे करते रहे हैं, मोहसिन भाई नहीं, जो दूसरे मोहसिन हैं, वो हमारे मोहसिन प्रोपेगेंडे करते रहे कि डॉक्टर साहब ने पैसा यहाँ से निकाल के अपने गांव संदराल भेजा है। अव्वल तो खैर यहाँ कुरान हो तो मुझे दे दीजिए, यहाँ मैं कुरान करीम दे दे मुझे। अव्वल तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह हल्फन कह रहा हूँ, अल्लाह की ज़ात को हाज़िर नाज़िर जान कर दे दे अल्लाह की ज़ात को हाज़िर नाज़िर जान कर मैं कह रहा हूँ, मैं वल्ला बिल्ला सुम्मत अल्लाह की कसम शरीक खाकर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल अलीयुन वलीउल्लाह की कसम खाकर और ये कुरान हाथ में पकड़ के मैं हल्फन कह रहा हूँ, 1 सेंट आज तक मैंने अल मेहदी फाउंडेशन न्यूयॉर्क से अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल नहीं किया। और संदराल जो मेरा गांव है, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने यहाँ अमेरिका में आने के बाद 1 मरला ज़मीन वहाँ नहीं ख़रीदी। जो मेरी जदी पुश्ती ज़मीन मौजूद है, थोड़ी सी है, वो है। ये प्रोपेगेंडे किए जाते रहे कि मैंने यहाँ से पैसा निकाल लिया है। अगर मैंने 1 सेंट भी निकाला होता, आप तो सहाफ़ी हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, आप जानते हैं कि मुझे क्या इसके ऊपर कर्ज़ मिलता। मैंने डाउन पेमेंट इसी 779 से निकाली है। इसका मतलब ये है कि इसका टाइटल बिल्कुल क्लियर था। अब मैंने इस पर लोन लिया है और उसको डाउन पेमेंट के तौर पे यूज़ किया है। ये पेपर मैंने आपको दिखा दिए, अगर कोई और सवाल हो किसी भाई का। बिस्मिल्लाह। एक तो हम पिछले 20 सालों से देखते रहे हैं कि आप एज ए मुबल्लिग़ इस्लाम शिया मज़हब का आपने शुमाली अमेरिका में प्रचार किया। हमने 20 सालों से विटनेस खुद किया, 20 सालों से आपने अपने मज़हब का, इस्लाम का, और आपने बल्कि ये नहीं बल्कि आपने इस वक्त के जदीदियों को हमेशा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो है पैगाम भी दिया, अमन का भी और इस्लाम का जो आफाकी पैगाम है। मेरा सवाल ये है कि आपका फ्यूचर प्लान क्या है इस जो, क्योंकि एक्सपेंशन होगी माशाल्लाह। मैं जब नया था यहाँ पे 15-18 ईयर्स पहले, तो ये सिर्फ एक सेंटर था। ज़िमनी सवाल ये है कि आपको इन चीज़ों के बावजूद टारगेट क्यों बनाया जाता है, हम सोशल मीडिया पे देखते हैं। नंबर 2, ख़वातीन के हवाले से आप खुतबा में कह रहे थे ख़वातीन के लिए आप स्पेशल रखेंगे ये जो 781 है जी, 781। और रकम कैसे इकट्ठी होगी? 15.5 लाख आप बता रहे हैं जी। जहाँ तक ताल्लुक़ है जनाब, ये जनाब मंजूर हुसैन साहब आपके सवाल का, कि
20 سال سے تو آپ بھی شاید جانتے ہیں مجھے کہ ٹارگٹ کیوں بنایا جاتا ہے. تو ٹارگٹ ہمیشہ اس کو بنایا جاتا ہے جو کام کرتا ہے. میں اگر آج فیلاڈلفیا میں جا کے بیٹھ جاؤں اور یہ اعلان کر دوں کہ سخاوت حسین آج سے ریٹائر ہو گیا ہے, تو کل سے لے کر میرے مرتے دم تک ایک بندہ میری مخالفت نہیں کرے گا. مخالفت کاز کی ہوتی ہے, مخالفت کام کی ہوتی ہے. کیونکہ میں نے کام کیا ہے اس ملک میں, شکر خدا ہے, لہٰذا مخالفت تو ہوگی. جہاں تک تعلق ہے ان لوگوں کا کہ سوشل میڈیا پر یہ بزدل لوگ ہیں, اگر یہ بہادر لوگ ہوں تو یہ آئیں میرے پاس, یہاں آئیں, یا میں ان کے پاس آتا ہوں, کوئی تھرڈ پارٹی کے پاس رکھ لیں, اور جو یہ جھوٹ بول رہے ہیں اس کا ثبوت لے آئیں. ان کے لیے بہت آسان تھا. آج تک آپ بتائیے, آپ نے بھی کالم لکھا ہے, محسن بھائی نے بھی کالم لکھا تھا, آپ کو میں نے تو نہیں کہا تھا, آپ نے خود مہربانی فرمائی تھی, اللہ آپ کو اس کا اجر دے. ہمارے جو میاں فہیم ہیں, اللہ ان کو بھی بہت عزت دے, انہوں نے ایک کلپ نکالا تھا, میں نے تو ان کو نہیں کہا تھا, میرے عزیز محسن شاہ نے ان کو کہا تھا. تو انہوں نے کلپ نکالا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ میں نے ڈاکٹر صاحب سے کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی. میں جنازوں میں 20 جنازوں میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ رہا ہوں, کبھی انہوں نے ایک پیسہ کسی سے جنازے کا نہیں لیا. تو اسی طریقے سے بہت سارے جو دوست, انہوں نے بلکہ مضمون بھی انگلش میں 1-2 پرنٹ بھی کیے تھے. تو میرا ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ان کو کوئی میرے اوپر اعتراض ہے تو میں کھلے دل سے, میں بہت ہی اوپن آدمی ہوں, آپ رکھ لیں. آپ نے ان کو بلایا تھا نا, تو آپ کے پاس کیوں نہیں آئے؟ محسن بھائی نے بھی ان کو چیلنج کیا تھا کہ آپ آ جائیں میرے پاس اور ڈاکٹر صاحب کا کوئی عیب نکال کے بتا دیں کہ انہوں نے کوئی پیسہ کھایا ہو, تو میں حاضر ہوں, میں اپنے اخبار میں چھاپوں گا ڈاکٹر صاحب کے خلاف. میں آپ سے کہہ رہا ہوں, کم سے کم 4 لوگ تو آپ بیٹھے ہیں نا, یہ جو 4 لوگ آپ بیٹھے ہیں, آپ کے پاس اخبار بھی ہے, آپ کے پاس ٹی وی چینل بھی ہے, آپ ان سے کہہ دیجئے کہ بس سخاوت حسین نے آج اعلان کیا ہے کہ آپ آ جائیے, کسی ریسٹورنٹ پہ رکھ لیتے ہیں, آپ بھی آ جائیں. عظیم میاں صاحب کو بھی بلا لیں گے, اور بھی جو احباب ہیں, لودھی صاحب کو بھی بلا لیں گے, ARY والوں کو بھی بلا لیں گے, سب آ جائیں, اور وہ لے آئیں, ثبوت لے آئیں. میرے پاس تو ہر چیز کا ثبوت ہے نا, میں تو آپ کو ہر ثبوت دکھا رہا ہوں, کوئی بھی ثبوت ہے میرے پاس موجود ہے, الحمدللہ رب العالمین. باقی میں کوئی پرواہ کرنے والا نہیں ہوں, نہ میں نے کبھی کیئر کی ہے. پورے امریکہ میں اگر مثال کے طور پر میکسیمم 3 لوگ اگر میرے مخالف ہیں, تو مجھ جیسا تو کامیاب آدمی کوئی نہیں ہے. پورے امریکہ میں 3 لوگ ہیں ٹوٹل, اور وہ 3 لوگ کون ہیں؟ ان میں سے اللہ کے فضل و کرم سے تینوں کے تینوں لوگ وہ ہیں جن کا ایک ٹیڈی پیسہ, 1 سینٹ المہدی سینٹر میں ڈونیشن کا نہیں ہے. ان میں سے 2 آدمی تو آج تک المہدی سینٹر میں داخل ہی نہیں ہوئے. آج تک جو بندہ المہدی سینٹر آیا ہی نہیں ہے 21-22 سالوں سے, اس کو کیا حق پہنچتا ہے المہدی سینٹر کے بارے میں اعتراضات کرے؟ میرے خیال میں یہ بہت ہی حاسد قسم کے لوگ ہیں. میں بہرحال پھر بھی ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت کرے. خواتین کے لیے یہ جو فی الحال ہمارا ارادہ یہ ہے کہ جب تک ہمارا سینٹر ری بلڈ نہیں ہوتا, تو یہ جو جگہ ہم نے خریدی ہے, اس کا جو مین ہال ہے وہ ہم عورتوں کو دے دیں گے, کیونکہ یہاں ذرا بے پردگی ہوتی تھی, عورتیں بھی اسی راستے سے آ رہی ہیں, اسی راستے سے جا رہی ہیں, تاکہ پرماننٹلی وہ آزاد فی الحال وہاں رہیں. جب ہم ری بلڈ کر لیں گے تو اوپر کا پورشن ڈبل جو ہوگا وہ ہم خواتین کے لیے رکھ لیں گے, اور نیچے کا جو پورشن جہاں آپ بیٹھے ہیں دیوار نکال دیں گے, اور انشاءاللہ یہ سامنے جو آپ نے دیکھا ہے بلڈنگ, اسی طرز پہ ہم نے بنانی ہے انشاءاللہ. 4 سٹوری بلڈنگ بنائیں گے, اوپر والے رینٹ پہ دے دیں گے تاکہ سیلف سپورٹیو یہ سینٹر بن جائے, اوپر کے کرائے وغیرہ سے سینٹر چلتا رہے اور ہمیشہ ہمیں کاسہ گدائی نہ پھیرنا پڑے. سوشل میڈیا کے حوالے سے بات ہو رہی تھی ابھی, تو مجھے ایک چیز سامنے آئی ہے کہ سوشل میڈیا میں مختلف گروپوں میں آج کل یہ چل رہا ہے کہ ڈاکٹر سخاوت حسین سندرالی صاحب کی جو ڈگری ہے وہ جعلی ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, سب کریں گے یا کیا فرمائیں گے؟ بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. عبدالصمد خان, مہربانی آپ کی, بہت ہی خوبصورت آپ نے انداز میں سوال کیا ہے. اعتراض کرنا چاہیے, اگر کسی کو اعتراض ہو ضرور کرنا چاہیے, اور ظاہر ہے آپ ان کا اعتراض کوٹ کر رہے ہیں. تو میرے عزیز گزارش یہ ہے کہ میں نے کوئی اوور نائٹ یہ مولویت نہیں کی ہے, اوور نائٹ میں نے کوئی کورسز نہیں کی ہے. اللہ ان کو ہدایت کرے, یہ کہہ سکتا ہوں ان کا علمی لیول اتنا پست ہے, خدا جانتا ہے. میں نے 89 میں الحمدللہ جو ڈگری لی ہے حوزہ علمیہ قم سے,
وہ 7 PhD شمار ہوتی ہے, 7 PhD. 89 سے میرے پاس ڈگری وہ موجود ہے. مجھے یہ ڈگری میں نہ بھی لیتا امریکہ والی تو مجھے ضرورت نہیں تھی اس ڈگری کی. مجھے شوق تھا امریکہ میں کہ میں امریکہ میں پڑھوں باقاعدہ. میں نے الحمدللہ کورسز کیے, میں نے مزدوریاں کر کے اپنی فیسیں دیں. یہ میرے پاس تھیسس موجود ہے, اتفاق سے یہ اوپر پڑا ہوا تھا. یہ 227 صفحے کا تھیسس ہے. یہ میرا الحمدللہ ایتھیکل سائنس کے اوپر میں نے ڈاکٹریٹ کیا ہے. میرے پروفیسرز, ڈاکٹرز جو میرے انسٹرکٹر تھے, جو میرے سرپرست تھے, جن کے تحت میں نے یہ پورے کورسز کیے اور میں نے جو فیسیں جمع کرائیں ان کی رسیدیں, اور جو میں الومنائی آرگنائزیشن کا ممبر رہا ہوں اس کی سب کی ممبرشپ, اس کے کارڈز سب موجود ہیں. ڈگری میرے پاس موجود ہے. ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ بیٹھے بٹھائے, میں کوئی پاکستانیوں کا وہ MP یا MNA تو نہیں ہوں کہ جعلی ڈگریاں میں لے لوں گا. الحمدللہ میں لعنت کرتا ہوں جعل سازوں کے اوپر بھی, اور جعل سازی پہ لعنت کرتا ہوں. میں کیونکہ پیش نماز ہوں, جس کو آپ لوگ اہل سنت پیش امام کہتے ہیں. ہمارے ہاں پیش نماز یا پیش امام کے لیے شرط ہوتی ہے کہ وہ ایک مرتبہ بھی جھوٹ نہ بولے. اگر میں ایک مرتبہ جھوٹ بولوں تو میں نماز نہیں پڑھا سکتا ہوں. میں حلفاً کہہ رہا ہوں, میں نے آج تک جب سے میں بالغ ہوا ہوں میں نے جھوٹ نہیں بولا ہے. کوئی ماں کا لال ایک جھوٹ میرا ثابت کر دے, جو سزا مجھے میڈیا دے میں اس کے لیے حاضر ہوں. میں جھوٹ بولوں گا, میں اپنی ڈگری خدا نہ خواستہ جعلی, ظاہر ہے ان کو پتہ ہے کہ یہ ماں بہن بیٹی کی گالیاں دیتے ہیں, وہ میں تو نہیں دے سکتا ہوں. یہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ گندی زبانیں استعمال کرتے ہیں, یہ مجھے حرامی کہتے ہیں, لکھتے ہیں, لکھواتے ہیں, تو میں تو وہ نہیں کہہ سکتا ہوں. میں کسی کی ماں پر کیسے الزام لگا دوں؟ میں تو جو مجھے حرامی کہہ رہا ہے اس کو بھی میں کبھی حرامی نہیں کہوں گا, اس لیے کہ اس کی ماں کا تو کوئی قصور نہیں ہے, اس کے باپ کا تو کوئی قصور. میں ایک شریف انسان ہوں, اس لیے یہ مجھے تنگ کر رہے ہیں. اگر میں عام ہوتا دوسرے لوگوں کی طرح دھمکیاں دینے والا یا آگے سے گالیاں دینے والا, یہ ایک منٹ بھی میرے خلاف نہ بولتے, کوئی بات نہیں. جہاں تک تعلق ہے میری ڈگری کا, کوئی ماں کا لال آئے ڈگری ثابت کر دے جعلی, جو بھی سزا ہوگی میں لینے کے لیے تیار ہوں. میں اس ڈگری کے اوپر الحمدللہ جابز کر چکا ہوں. کیا وہ سارے ادارے جعلی ہیں کہ جن کے پاس میں نے جابز کی ہیں؟ الحمدللہ. امام صاحب جیسا ابھی آپ نے بتایا کہ جو لوگ آپ کی مخالفتیں کرتے ہیں وہ کبھی جو ہے وہ یہاں پہ سینٹر آئے ہی نہیں آج تک کبھی. کچھ ایسے بھی لوگ دیکھنے میں آئے جو پہلے آپ کے پاس آیا کرتے تھے اور اب وہ نظر نہیں آتے. اس حوالے سے بہت شکریہ, ماشاءاللہ ویل پریپیئر ہو کر آپ آئے ہیں, لگتا ہے پورا سوشل میڈیا پہ پورا ہوم ورک کر کے آپ لوگ آئے ہیں, بہت اچھی بات ہے. پہلی تو بات یہ ہے جناب میاں فہیم صاحب کہ میرے مخالفین میں سب سے بڑا مخالف وہ ہے جو تقریباً 22 سال پلس سے مجھے ماں بہن بیٹی کی گالیاں دے رہا ہے. پہلے وہ پرنٹ میڈیا میں دیتا تھا, اب مجھے پتہ نہیں وہ ظفر قریشی صاحب زندہ ہیں یا نہیں ہیں. ظفر قریشی ایک ایشیا ٹریبیون والے ہوا کرتے تھے, شاید آپ جانتے ہیں کہ زندہ ہے. ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں, پاکستان ایکسپریس, جی ہاں پاکستان ایکسپریس. تو اس میں یہ صاحب کالم لکھتے تھے, اور انہوں نے پہلے تو کالم لکھتے تھے, اس میں میرے اوپر الزامات لگاتے تھے. کبھی کہتے تھے میں وہابی ہوں, کبھی کہتے تھے میں یا علی مدد کا منکر ہوں, کبھی کہتے تھے میں فلاں چیز ہوں, فلاں, خیر جھوٹ بولتے تھے جی, جو بھی. خیر بہرحال میں ان کے لیے بھی دعائیں ہدایت ہی کرتا ہوں. دیکھیے منظور میاں, میرا بالکل یہ عادت میری نہیں رہی کہ میں لڑائیاں جھگڑے کروں, فساد کروں. فتنہ و فساد کو میں بالکل پسند نہیں کرتا, ورنہ پھر میں مولوی نہ بنتا. تو انہوں نے پاکستان نیوز کے لودھی صاحب بھی اتفاق سے آنے والے تھے, مگر وہ ٹریفک بہت تھی, تو انہوں نے آپ کے ذمہ لگایا ہے کہ ان کو آپ یہ سٹوری دے دیجیے گا. تو وہ بھی اس بات کے گواہ ہے, اور ان کے پاس وہ چیک آج بھی موجود ہے. اور وہ بندہ بھی, وہ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, جو بندہ ان کو چیک دیتا تھا, $500 کے چیک دیتا تھا, مہینے کے یا 2 مہینے کے جتنے بھی ہوں گے, یا 3 مہینوں کے کوارٹرلی, کہ آپ یہ ان کا مضمون چھاپتے رہیں. وہ میڈیا والوں کا حق ہوتا ہے, ان کا حق زحمت ہے. میں اس کو بالکل جائز سمجھتا ہوں کہ اگر وہ پرنٹنگ کاسٹ ان کو نکالنی ہوتی ہے, بے شک وہ لیں, جتنے بھی میڈیا والے لیں, مگر بھلا ہو. لودھی صاحب کا وہ ایک اچھے انسان ہے, نیک انسان ہے. انہوں نے جیسے ہی میرے خلاف انہوں نے طوفان بدتمیزی مچایا, انہوں نے ان کو منع کر دیا کہ میں آئندہ نہیں چھاپوں گا. یہی حال قریشی صاحب کا بھی ہے.
पाकिस्तान एक्सप्रेस, उन्होंने कहा भाई हम नहीं छापेंगे क्योंकि डॉक्टर साहब एक हमारे लिए काबिल एहतराम शख्सियत है। अभी तक तो मैं यहाँ आया भी नहीं था, उस ज़माने से ये एक आदमी तो पीछे पड़ा हुआ था। इस एक आदमी के आज तक ये यहाँ आया नहीं, एक सेंट इसका यहाँ शामिल नहीं, न यहाँ का मेंबर है वो, न उसके साथ हमारा कोई रब्ता है। शायद ज़िंदगी में मैंने उसको 2 या 3 मरतबा टोटल देखा होगा ज़िंदगी में। तो एक तो हमारा सबसे बड़ा मुखालिफ वो है। तो अब मैं आपसे पूछता हूँ कि उसको मुखालफत का हक़ ही क्या है जब उसका कोई ताल्लुक ही नहीं है सेंटर के साथ। एक साहब और मुखालिफ हैं, ये दूसरी रियासतों में रहते हैं, यहाँ नहीं रहते, न्यू जर्सी न्यूयॉर्क में नहीं रहते। एक दूसरे हमारे साहब मुखालिफ हैं, वो बेचारे कहते हैं कि भाई उनको कुछ ज़रूरत थी कोरोना के अंदर, तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जो खिदमत हमसे हो सकती थी मियाँ मंजूर साहब के ज़रिए, सैयद ज़ैर अब्बास बुखारी के ज़रिए, वो हमने उनकी कर दी। तो उन्होंने कहा नहीं हम इतनी खिदमत करें। तो हमने कहा भाई हम इस वक्त बहुत गरीब हैं, पहले भी गरीब थे, ख़ास तौर पे कोरोना में हमारी बिल्कुल इनकम नहीं है, तो इसलिए हम आपसे माफ़ी चाहते हैं। जैसे ही हमने उनसे माजरत की तो उन्होंने तूफ़ान बदतमीज़ी मचा के हमें गालियाँ देनी शुरू कर दी। ये किसी और स्टेट में रहते हैं, वो आज तक यहाँ तशरीफ़ नहीं लाए, सेंटर में वो आए ही नहीं हैं। ये 2 मुखालिफिन हैं। एक और जो साहब मुखालिफ हैं वो दरअसल किसी के आला कार बने हुए हैं। मैं अभी भी कहूँगा, मैं उन बेचारों को मुजरिम नहीं समझता हूँ, मैं उनके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह उनको हिदायत करे तौबा की, वो तौबा कर लें। वो दूसरों के जो मैसेजेस हैं वो इधर से उधर करके वो भेजते रहते हैं और वो मुझे धमकियां दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि मैं, क्योंकि डॉक्टर साहब ना गाली देते हैं ना वो बाज़ारी ज़बान इस्तेमाल करते हैं, तो वो डर जाते हैं जब उनको कोई गालियां देता है तो वो मैं डरता वरता नहीं हूँ, मुझे कोई गालियाँ नहीं लगेंगी। मुझे सिर्फ अफसोस ये होता है कि लड़ाई मेरे साथ है, झगड़ा मेरे साथ है, अगर कोई आपको इख्तलाफ है तो मेरे साथ है। मेरी बेचारी सफ़ेद सर वाली माँ का तो कोई कसूर नहीं, या मेरी बहनें, एक बहन बेचारी मेरी फौत हो गई है, मुझे वो बहन बहुत याद आती है। जब ये बहन की गाली देते हैं तो मुझे फ़ौरन वो बहन याद आ जाती है और मेरा शुगर का लेवल भी बल्कि बढ़ जाता है। मेरे डॉक्टर ने कहा है, सामने मेरा डॉक्टर है, उसे कहा है कि आपको ये चंद महीनों से आपकी शुगर का लेवल ठीक नहीं रह रहा है। तो इसी तरह के 2 बहनें मेरी ज़िंदा हैं बेचारी, तो वो उनको ये गालियाँ दे। मेरी बेटियाँ हैं तो मेरी बेटियों की सूरतें मेरे सामने आ जाती हैं जब ये गालियाँ देते हैं। ना मेरी बेटियों ने इनका कुछ बिगाड़ा है, ना मेरी माँ ने, ना मेरी बहनों ने। तो ये घटिया लोग हैं, वो गालियाँ देते हैं। अपने फेसबुक के ऊपर ये जो तीसरे साहब हैं, इन्होंने फेसबुक के ऊपर मुझे गालियाँ दी हैं, माँ बहन बेटी की दिलवाई हैं, बकौल उनके उन्होंने दी नहीं है, कहते हैं मैंने फेसबुक पे दी नहीं है, दिलवाई है मैं। तो हमने उनसे रिक्वेस्ट की आप मेहरबानी करें उसको म्यूट कर दें, डिलीट कर दें। हमारे गाँव में हमारी बच्चियाँ हैं, हमारी भतीजियाँ भांजियाँ हैं, वो पढ़ती हैं, उनको तकलीफ़ होती है। मेरी बहनों ने देखे हैं मैसेजेस, उनको तकलीफ़। तो उन्होंने कहा है जी हम अगर आज डॉक्टर साहब के इन मैसेजेस को डिलीट कर दें तो ये तो फिर शेयर हो जाएंगे, हम चाहते हैं कि ये सड़ते रहें। और ये तो इसमें 3 लोग टोटल इस वक्त मेरे अलल ऐलान मुखालिफ हैं। और एक मौलवी साहब हैं जो हासिद हैं, उन्होंने ये शरारत शुरू की थी। वो किसी और स्टेट में रहते हैं, जब मैं पढ़ाता था तो वो पढ़ते थे, जहाँ मैं पढ़ाता था उस्ताद था वहाँ पर वो स्टूडेंट थे। तो जाहिर सी बात है वो ज़्यादा पढ़ नहीं सके, उनको तो पता है कि वो इस लेवल पर कभी पहुँच नहीं सकेंगे बेचारे। तो उन्होंने आकर ये फितना शुरू किया कि जिस यूनिवर्सिटी में डॉक्टर साहब ने डॉक्टरेट किया है उस यूनिवर्सिटी को बेज़ाब्तगियों की वजह से, फाइनेंशियल बेज़ाब्तगियों की वजह से स्टेट से उन्होंने कोई उधार लिया था, तो यूनिवर्सिटी को बंद कर दिया गया है। उस चैप्टर को, उस जो क्या कहते हैं उसको, नहीं उसका यूनिवर्सिटी में कई चैप्टर होते हैं ना, क्या कहते हैं उनको, एक डिपार्टमेंट नहीं डिपार्टमेंट नहीं, कोई खैर आप आ जाएगा जहन में नाम। कई जो जैसे पंजाब के एक कैंपस, तो उस कैंपस को, जिस कैंपस से डॉक्टर साहब ने डिग्री ली है, उस कैंपस को बंद कर दिया गया है। तो मैंने उनसे ये कहा कि अगर कैंपस बंद भी हो जाए, जिस प्राइमरी स्कूल से आपने प्राइमरी का सर्टिफिकेट लिया है, अगर वो प्राइमरी स्कूल कोई गलत काम करे और उसको बंद कर दिया जाए तो क्या आपका प्राइमरी का सर्टिफिकेट जाली हो जाएगा? तो बाद में खैर वो भाग गए, शिकस्त खा गए। उन्होंने वकील भी किया, बेचारे वकील ने क्या, वकील ने कहा डिग्री तो बिल्कुल सही है, डिग्री हाँ वो यूनिवर्सिटी का कैंपस बंद हुआ है, बिल्कुल ठीक है, मैं भी कह रहा हूँ, मेरा उस कैंपस से क्या ताल्लुक़ है। मैंने जिस यूनिवर्सिटी से अल्हम्दुलिल्लाह
डॉक्टरल डिग्री ली है, मेरी डिग्री बिल्कुल ठीक है। ये चौथे मुखालिफ समझ लीजिए, वो तो अब तौबा तायब हो गए हैं बेचारे। मैं भी नहीं चाहता हूँ कि उनका खामखा, सिर्फ मैंने तरदन लिलबाब जिक्र कर दिया कि आपको अंदाज़ा हो जाए ये शरारत उन्होंने की थी, अल्लाह उनको माफ़ करे। अभी इस वक्त जो 3 लोग शरारत में मैदान में हैं, ये तीनों न्यूयॉर्क में नहीं रहते हैं, न्यूयॉर्क से बाहर रहते हैं। मेनली जो एक बंदा है वो 22 साल प्लस से मुझे नामूस की गालियाँ दे रहा है, झूठ बोलता है, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके झूठ सैकड़ों हज़ारों झूठ साबित हो गए हैं, शुक्र खुदा है। जाली आईडीज़ बनाता है, जाली आईडीज़ से लिखता है, अब तो डर गया है, अपनी आईडी से तो लिखता भी नहीं है। एक और है मौलवी नुमा है, वो भी जो ज़रा उनको ज़्यादा पैसे हम नहीं दे सके, हमारे पास नहीं थे, तो उस वक्त से वो गालियाँ हमें दे रहे हैं। और ये एक साहब हैं जो इस्तेमाल हो रहे हैं किसी के लिए, जिन्होंने फेसबुक पे हमें माँ बहन बेटी की गालियाँ लिखवाई हैं, हरामी लिखवाया है, हरामज़ादा संदराली भी लिखवाया है। तो बहरहाल हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, मुझे तकलीफ़ होती है जब मेरी माँ बहन बेटी को गाली दी जाती है, मुझे तकलीफ़ होती है, बस ये मेरी एक कमज़ोरी समझ ले। तो मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह मुझे इस्तिक़ामत दे कि मैं थोड़ा और मेरे अंदर वुसअत ज़र्फ़ी पैदा हो जाए और मैं इन गालियों पे भी मुझे शुगर लेवल मेरा हाई ना हो और मुझे तकलीफ़ ना हो। बाकी मेरे ख़्याल में कोई ऐसी बात अगर है तो आप बता दें कोई। जी बिस्मिल्लाह। हमारा एक और क्वेश्चन वो ये कि पहले आप जैसे शुरू से हम आपको कवर कर रहे हैं, आप लिखते थे हुज्जतुल इस्लाम और मौलाना, और अब जब आपके साथ आयतुल्लाह का टाइटल हम लिखते हैं तो बहुत से लोग इतराज़ हमें भी करते हैं, नोट भी करवाते हैं कि ये जो आयतुल्लाह का टाइटल है ये सखावत साहब इसके लिए डिज़र्व नहीं करते, तो या ये वो लीगली इन्होंने अर्न नहीं किया ये टाइटल। प्लीज़ इसको भी क्लैरिफाई कर दें। आज बहुत शुक्रिया मुस्लिम भाई। पहले मैं ज़रा ये फ़हीम साहब का जो एक सवाल था, ये आप तो समझ का था कि कुछ लोग आपके साथ पहले होते थे और आज नहीं है, मैं वो पहले जवाब दे दूँ, फिर मैं मुस्लिम भाई का जवाब देता हूँ। हुजूर गुजारिश ये है तमाम मेरे भाई जो तशरीफ़ फरमा है, मैं एक दीन का आदमी हूँ और मैंने अपने जिन असातिज़ा के पास मैंने पढ़ा है और जिनसे मैं इम्प्रेस हूँ, मैं उन्हीं का रास्ता अडॉप्ट करता हूँ। मेरा पैगाम बिल्कुल मोहब्बत का है, दीनदारी का है, अदालत का है, शराफत का है, दयानत का है, गैरत का है, तालीम का है, इल्म का है, नस्ल बचाने का है। उसमें अगर मेरे साथ कोई भाई मेरा चल सकता है तो 100 बिस्मिल्लाह, अगर वो नहीं चल सकता है, मुझसे जुदा होना चाहता है, तो मैं मिन्नत समाजत तो नहीं करूँगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि आप हमारे लेवल पे आ जाएं, मैं उनसे हमेशा कहता हूँ कि आप मेरे लेवल पे आने की कोशिश करें। वो कहते हैं नहीं आप हमारे लेवल पे आ जाएं, तो मैं उनको तो वो मेरे साथ रहें या ना रहें, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। मैंने कोई पब्लिक में कोई इलेक्शन लड़ना है, कोई मैं MP है या MNA हूँ, मैं एक कांग्रीगेशन का लीडर हूँ, खादिम हूँ, बल्कि सर्वेंट हूँ मैं यहाँ का। इसकी कोई खिदमत में कोताही है तो जो लोग अभी नहीं आ रहे उनसे आप पूछिए कि वो बताएं कोई खिदमत में कोई कोताही है तो आप बता दें। साइन उन्हीं के होते थे, अभी चंद महीने पहले तक उन्हीं के साइन चलते थे, वो कोई बेज़ाब्तगी बता दें आज तक हुई हो। अभी भी मेरे बेटे के तो साइन नहीं है, मैंने आज जुमा के खुतबा में भी कहा है। आज भी मेरे 2 अजीज़ हैं, नज़ीर चट्ठा और हाजी मोहम्मद नज़ीर चट्ठा और मौलाना मुख्तार हुसैन, इन 2 से पूछें कोई मैंने बेज़ाब्तगी की है आज तक। इनसे पहले जो हमारे भाई थे जिनकी तरफ आप इशारा फरमा रहे हैं कि जो आज यहाँ नहीं आ रहे हैं, हम उनको आज भी अपने सर आँखों पर बिठाने को तैयार हैं। वो आएँ तो हम बिल्कुल उनके लिए, हमारे रास्ते खुले हैं, बल्कि हर एक के लिए जिनका भी मैंने जिक्र किया है, जिन्होंने 22 साल प्लस से गालियाँ दी हैं, ये अल मेहदी सेंटर में आ जाएँ तो मैं उनके भी जूते जोड़ने को तैयार हूँ। और जो मौलवी नुमा है बेचारे, वो गलीज़ तरीन ज़बान इस्तेमाल करते हैं, वो भी अगर आ जाए, आए तशरीफ़ ले आए। उनको तो मैं मजालिस भी पढ़ाता रहा हूँ बेचारों को, अभी लास्ट में उनको मजलिस, बल्कि नाराज़गी की उनकी वजह भी ये थी कि यहाँ उनको बुलाया गया था, तो हमारे एक सेक्रेटरी जनरल साहब होते थे जो आजकल नहीं आ रहे हैं, उन्होंने कहा, और साथ में हमारे ख़जानची साहब ने भी कहा जिनकी तरफ आपका इशारा है कि नहीं इनको ना बुलाएं, ये कंट्रोवर्शियल है। तो मैंने उनसे, और फिर यहाँ ख़वातीन का कोई इज्तिमा भी था उस दिन, तो वो कहते हैं जी आपने क्योंकि मुझे नहीं बुलाया इसलिए मैं आपकी ईंट से ईंट बजा दूँगा। अब इस तरह तो मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं बंदे बंदे से लड़ता रहूँ या झगड़ता रहूँ। मेरे पास जो आने वाले लोग थे, आप बताएं कि जुमा होता है, जुमे में कुछ लोग कम हुए हैं तो आप मुझे बताएं, अगर मजलिस में कम हुए हैं लोग तो मुझे बताएं।
محفل میں جشن میں کچھ لوگ کم ہوئے ہیں تو مجھے بتائیں، درس قرآن میں کم ہوئے ہیں تو مجھے بتائیں، سنڈے اسکول میں کم ہوئے ہیں تو مجھے بتائیں، میری بہنیں یہاں مجلسیں کرتی ہیں ان کے نمبر میں کوئی کمی آئی ہے تو بتائیں۔ یہ سینٹر ملٹائی کلچرل سوسائٹی بن گیا ہے۔ اسی جگہ 200 پلس لوگ تو ہمارے ازبک ہیں، 200 پلس لوگ ازبک ہیں۔ پرسوں میں نے یہاں ظہر کی نماز پڑھائی تھی، 100 بندے نے میرے پیچھے نماز پڑھی ہے، دروازہ ہمیں کھولنا پڑا ظہر کی نماز۔ تو ہمارے پاس ایک الحمدللہ ملٹی چوائسز سینٹر ہے، چل رہا ہے۔ فارسی زبان یہاں آتے ہیں، ازبک یہاں آتے ہیں، عرب زبان والے یہاں آتے ہیں، کنورژن والے یہاں آتے ہیں، بلکہ وہ لوگ جو آن لائن جا کے کوئی مسلم یا اسلامک سینٹر، پہلے ہمارا نام آ جاتا ہے الحمدللہ، وہ ہمارے پاس آتے ہیں، یا شیعہ سینٹر اگر لکھتے ہیں۔ ابھی افغانستان سے 200 ریفیوجی آئی ہے، تو انہوں نے یہاں آنے کے بعد کہا کہ ہم یہاں پر ملٹری کے پاس رہ رہے ہیں، تو انہوں نے نیبرہڈ میں نیو جرسی میں وہ رہتے ہیں، تو ان کے پاس پاپ اپ ہوا المہدی سینٹر بروکلن۔ تو میں نے الحمدللہ خود جا کر، شکر خدا ہے، میں نے ان کو سجدگاہیں پوسٹ کی، میں نے ان کو تسبیحیں پوسٹ کی۔ تمام جو نیڈز ہیں، جیلوں سے خط ہمیں آتے ہیں، ہم ایک کام کر رہے ہیں اللہ کے حکم سے۔ وہ میرے بھائی جو نہیں آ رہے، آپ ان سے پوچھیں کہ ہم نے ان کے حق میں کوئی گستاخی کی ہے۔ انہوں نے خود فرمایا تھا، 2 تو ہمارے بھائی وہ ہیں کہ ہم کام نہیں کر سکتے، بوڑھے ہو گئے ہیں، طبیعت ٹھیک نہیں ہے، دور رہتے ہیں۔ تو ہم نے کہا ٹھیک ہے، آپ کی جگہ اور لوگوں کو لگا دیتے ہیں۔ وہ تشریف لے آئے ہمارے سر آنکھوں پہ، ان کے لیے ہمارے دل میں ہمیشہ محبت ہے۔ بلکہ جیسے میں نے کہا ہے کہ یہ 3 لوگ، یہ جو صاحب جو اپنے فیس بک پہ ماں بہن بیٹی کی گالیاں لکھ کے بہت خوش ہیں، بڑے چوڑے ہو رہے ہیں، مجھے دھمکیاں بھیج رہے ہیں، مجھے ابھی بھی گالیاں بھی دے رہے ہیں، میرے منہ پہ بھی وہ مجھے برا بھلا کہہ چکے ہیں، مجھے باولا کتا کہا ہے منہ کے اوپر انہوں نے۔ اس کے باوجود میں نے تو کبھی کسی کو نہیں کہا، میں تو کبھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا ہوں، نہ میں کسی انسان کو کتا کہوں گا، نہ میں انسان کو گدھا کہوں گا۔ بلکہ آج میں نے جمعہ کے خطبے میں کہا کہ ایک صاحب جو غلیظ ترین زبان استعمال کرتے ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ اگر ڈاکٹر صاحب ثابت کر دیں کہ یہ جو سینٹر ہے اس کی اگر ڈیڈ ثابت کر دیں 779 کہ وہ المہدی سینٹر لکھا ہوا ہو، تو مجھے گدھے پہ بٹھا دیا جائے، المہدی سے مکی مسجد لے جایا جائے گدھے کے اوپر۔ تو میں نے تو نہیں کہا کہ ان کو گدھے پہ بٹھایا جائے، میں تو ان کو ایک معزز پھر بھی سمجھتا ہوں، میرے وہ مخالف ہے نہیں۔ منظور میاں، ہمارا جو مولانا کا یا مولویوں کا ہوتا ہے وہ بہت احتیاط کا اور محبت پیار کا پیغام ہوتا ہے۔ اگر ہم لوگ اس طرح لڑنے جھگڑنے لگ جائیں، فتنہ و فساد کرنے لگ جائیں، لیول سے نیچے اتر جائیں، میں آپ کو یہاں بلکہ ایک بات بتاؤں گا، اگرچہ بات طولانی ہو رہی ہے، میں جو مولانا مفتی محمود تھے ان کو میں نے دیکھا ہوا بھی ہے، ملاقات بھی میں نے کی ہوئی ہے، ان سے ہاتھ بھی ملایا ہوا ہے میں نے، تو مولانا شاہ احمد نورانی سے بھی میں نے ہاتھ ملایا ہوا ہے، ایک دفعہ نہیں کئی بار، مولانا عبدالستار خان نیازی سے بھی بہت عرصہ، بلکہ ان سے تو دوستی بھی رہی۔ یہ جو مولانا مفتی محمود تھے، جو یہ مولانا فضل الرحمان ان کے والد ہیں، ہمارا اختلاف ہے مولانا فضل الرحمان کے عقیدے کے ساتھ، مفتی محمود صاحب کے عقیدے کے ساتھ ہمارا اختلاف ہے، مگر اچھی بات مخالف کی بھی کرنی چاہیے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں اس وقت کالج کے اسٹوڈنٹ تھا کہ میں نے دیکھا کہ دلی میں پریس کانفرنس ہو رہی تھی مفتی محمود صاحب کی، ادھر سے PNLA کا جو موومنٹ کا عروج تھا وہ یہاں پر تھا کہ نوابزادہ نصر اللہ خان کو گولی لگ گئی تھی پاؤں میں لاہور کے جلسے کے جلوس کے اندر، اور تقریباً 72 گھنٹے میں بھٹو کا تختہ الٹنے والا تھا۔ تو جب ان سے وہاں پوچھا گیا، قومی اتحاد کے سربراہ سے صحافیوں نے پوچھا کہ آپ بھٹو کے بارے میں کچھ بتانا چاہیں گے، تو انہوں نے جواب میں کہا کہ سرحدوں کے باہر بھٹو میرا بھائی ہے، اگر بھٹو کے خلاف پوچھنا ہے تو لاہور میں آ کے پوچھیے، دلی میں وہ میرا بھائی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیچارے بہکے ہوئے لوگ ہیں، یہ اپنی عاقبت خراب کر رہے ہیں، میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں اپنی عاقبت خراب کروں، میں تو ان کو بھی محبت کا پیغام دے رہا ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت کرے۔ باقی ایک سوال اور کیا تھا؟ ہاں، جہاں تک محسن بھائی ایک بات میں کلیئر کٹ آپ کو عرض کر دوں، یہ سب نوٹ کر لیں بے شک، کہ مجھے آیت اللہ علامہ حجت الاسلام والمسلمین، حجت الاسلام، مجتہد، مولانا، ثقۃ الاسلام والمسلمین، ثقۃ الاسلام کہلانے کا کوئی شوق نہیں۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں، میرے والد صاحب قبلہ
فرماتے تھے کہ بیٹا وہ نام پسند کرو اپنے لیے جس کے ساتھ قبر میں رکھے جاؤ گے تو تلقین پڑھی جائے گی. ہمارے یہاں شیعوں میں تلقین ہوتی ہے, کندہ الا کے ہم تلقین پڑھتے ہیں. اس وقت کہا جائے گا تمہیں سخاوت حسین ابن عطا اللہ. بس مجھے اگر کوئی سخاوت حسین کہے تو میں اس کا ممنون ہوں, میں شکر گزار ہوں. میں نے نہ کبھی آیت اللہ لکھوایا ہے, محسن بھائی ابھی اس بات کے گواہ ہے, آپ خود گواہ ہیں آپ حضرات کو, نہ میں نے حجت الاسلام کبھی لکھوایا ہے, نہ علامہ, نہ والمسلمین, نہ سکت الاسلام, نہ مولانا. میں تو مولانا بھی نہیں لکھتا ہوں, میں ڈاکٹر سخاوت حسین لکھتا ہوں, بالکل ڈاکٹر سخاوت حسین سنرالوی میں لکھتا ہوں. باقی رہی بات کوالیفیکیشن کی, تو یہ بتانا بھی ضروری ہے کیونکہ گناہ ہے, اگر میں نہ بتاؤں تو یہ بھی گناہ ہے, یہ جھوٹ کے زمرے میں آئے گا. جس چیز کا آپ سوال کر رہے ہیں کہ مجھے وہ لکھا جانے لگا ہے, تو 89 میں میری کوالیفیکیشن الحمدللہ وہاں پہنچ چکی تھی. 89 میں میرے پاس اس کے پروف موجود ہیں. جن کتب کو پڑھ کے شیعہ مذہب میں لوگ مجتہد بنتے ہیں, ان ساری کتابوں کی شروع میں لکھ چکا ہوں. ان میں سے 13 کتابوں کی شروع چھپ چکی ہیں اور باقی چھپ رہی ہیں, اور ان ساری کتابوں کو میں بارہا پڑھا چکا ہوں. جن کتابوں کو پڑھانے کے بعد, جن کورسز کے پڑھانے کے بعد بندہ شیعہ مذہب میں مجتہد بنتا ہے, میں الحمدللہ وہ پڑھا چکا ہوں. آن لائن میرے کورسز موجود ہیں. میرے اس وقت کم از کم 40 شاگرد آیت اللہ ہیں. 40 20 نہیں, 40 میرے شاگرد. انڈیا میں بھی آیت اللہ ہے میرے شاگرد, پاکستان میں بھی آیت اللہ ہے میرے شاگرد, نجف میں بھی ہیں, قم میں بھی ہیں, عراق میں بھی ہیں, ایران میں بھی ہیں. تو میرے لیے کوئی ضرورت نہیں, آپ بے شک مجھے سخاوت سے لکھیں, کبھی نہ لکھیں, مجھے کوئی ضرورت نہیں. جب میری یہ کتب آنی شروع ہوئی تو مجھے میرے شاگردوں نے, میرے کچھ استادوں نے, بزرگوں نے آیت اللہ لکھنا شروع کر دیا. تو اب میں منع نہیں کرتا ہوں, اور میں انسسٹ بھی نہیں کرتا ہوں, ریکویسٹ بھی نہیں کرتا ہوں, بلکہ میں اپنے شاگردوں کو تو منع کرتا ہوں کہ مجھے آیت اللہ نہ لکھیں. میں چھوٹا سا طالب علم ہوں, میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں میں ادنا سا طالب علم ہوں, مگر یہ کہ الحمدللہ کورسز کا جہاں تک تعلق ہے, کورسز میں نے سارے پڑھائے ہوئے ہیں. باقی اس قوم میں آیت اللہ بن کے کیا لینا, جو مولانا بن کے ماں بہن بیٹی کی گالیاں لے رہے ہیں اور حرامی اور حرام زادہ لکھ رہے ہیں, اس میں آیت اللہ بنیں گے تو زیادہ حرام زادہ ہی لکھیں گے نا, اور کیا. سنی, آپ خود سنی بھائی میرے ہیں, اللہ آپ کو خوش رکھے. آپ ایمان سے بتائیں, آپ کے گروپوں میں یہ نہیں میرے بارے میں یہ گالیاں ڈالتے رہے, تو آپ خود بتائیں, یہ اپنے آپ کو شیعہ کہتے ہیں, ان کو ڈوب کے مر جانا چاہیے. آپ کے گروپوں میں, سنیوں کے گروپوں میں کیوں یہ مجھے حرام زادہ یا حرامی یا ماں بہن بیٹی کی گالیاں بھیج رہے ہیں؟ اگر ان کا مجھ سے اختلاف ہے تو میرے پاس آئیں نا, میرے پاس اختلاف ہے تو آئیں. یہ سامنے بیٹھے ہوئے فہیم, ان سے پوچھ لیں, کبھی میں نے کسی سے آپ کے سامنے پیسہ لیا ہے؟ بلکہ میں جنازے میں خود پیسے دیتا ہوں. جو کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, گورکھن کو کون دیتا ہے پیسے؟ میں خود دیتا ہوں الحمدللہ رب. ڈرائیوروں کو میں پیسے دیتا ہوں, خدمت گزاروں کو میں پیسے دیتا ہوں. یہ ان کے فہیم کے دوست ہیں امتیاز یا ظفر, ان سے پوچھیں, کبھی میں نے ان سے بھتہ لیا ہے, کبھی میں نے ان سے نعوذ باللہ. تو جب انہوں نے کہا تھا ہمیشہ, تو گزارش یہ ہے کہ میں, نہ مجھے آیت اللہ کی خواہش ہے, نہ مجھے علامہ کی خواہش ہے, نہ مجھے ڈاکٹر کی بھی کوئی خواہش نہیں. اب تو انہوں نے اتنا مجھے ذلیل کیا ہے اپنے بقول ان کے. مجھے تو ڈاکٹر کا شوق نہیں, میں ڈاکٹر اس لیے لکھوا رہا ہوں کہ یہ سمجھیں گے کہ میں ان سے ڈر گیا ہوں. میں جب ہوں ڈاکٹر تو میں کیوں نہیں لکھواؤں گا, بالکل میں لکھواؤں گا ڈاکٹر. میرے پاس کبھی یہ ان کو کہے نا کہ آئیں کسی جگہ, تو میں ان کو 8-9 ڈگریاں دکھاؤں گا, ایک نہیں. یہ تو میں نے ایک بتائی ہے نا, میں ان کو کم از کم 8-9 ڈگریاں ڈاکٹریٹ کی بتاؤں گا الحمدللہ رب العالمین. ان کے پھر چھٹی کا دودھ ان کو یاد آ جائے گا. کوئی بات ہے کرنے والی. یہ خود پرائمری کی کلاس نہیں پڑھ سکتے ہیں. یہ میرا جو تھیسس ہے, میں ان تینوں صاحبان سے کہتا ہوں جو میرے مخالف بنے ہوئے ہیں, اس کا پہلا پیج پڑھ کے دکھا دیں, مجھ سے منہ مانگا نام لے لیں. پہلا پیج نہیں پڑھ سکتے ہیں یہ. ان کو صرف ماں بہن کی گالیاں آتی ہیں, بیٹیوں کی گالیاں, اور حرامی لکھنا آتا ہے, اور غلیظ زبان اور بازاری زبانیں آتی ہیں. ان کو کچھ نہیں آتا ہے, ان کو جھوٹ بولنا آتا ہے. میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو ہدایت کرے, وہ توبہ کر لے, اور اس معاملے میں مزید وہ اپنی قبر انگاروں سے نہ بھرے. میں تو ایک مسکین آدمی ہوں, آپ کے سامنے ہوں. میرے اندر یہ ناراض نہ ہونا, اگر میرے اندر کوئی خامی ہوتی نا ایسی, تو میں یہاں پر سنیوں وہابیوں کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں. سب سے پہلے تو میرے جو سنی بھائی ہیں وہ اچھالتے اس چیز کو کہ سخاوت حسین میں یہ عیب ہے.
अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैं यहाँ रात के 2:30 बजे 2 बजे वॉक करता हूँ। मैं इतना बहादुर आदमी हूँ, शुक्र खुदा है। तो इसका मतलब ये है कि मैं एक सच्चा इंसान हूँ। मैं आइंदा भी इसी तरीके से तबलीग दीन की जारी रखूँगा। मुझे इन पे शिकवा ज़रूर है कि मेरे छोटे छोटे मासूम बच्चे भी मुझसे पूछते हैं कि आपने क्या किया है कि आपके पीछे ये लोग पड़ रहे हैं। इनको खुदा का खौफ करना चाहिए कबल इसके कि इन पर अजाब आए, इनको डरना चाहिए। और जिनका आप कह रहे थे कि जो छुप के वार कर रहे हैं, जो कल हमारे साथ होते थे और आज नहीं, वो छुप के वार कर रहे हैं, इतनी तो जरूरत नहीं कि वो सामने वार करें। मैं उनको भी वार्न करूँगा कि अजाब खुदा से पहले पहले वो तौबा कर लें। और कोई हुक्म हो तो हाजिर खिदमत। बस मुख्तसरन आखिरी क्लोजिंग स्टेटमेंट दे दें जो 7 वाली बिल्डिंग के बारे में। ठीक है, कि कब तक ये मुकम्मल ठीक हो है। जाएगी और इसका अलग क्लिप बना लें, इसका अलग क्लिप बना लें। पैसे कैसे इकट्ठे हुए आप? अच्छा, इसका जवाब दे देता हूँ मैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है जनाब मंजूर साहब आपका ये कि पैसे कैसे इकट्ठे होंगे। देखिए 14 लाख की हमने ये बिल्डिंग ख़रीदी है। 14 लाख टोटल पूरी इसकी प्राइस है 14 लाख जो अदा हो चुकी है। कुछ मार्गेज मिला है और कुछ यहाँ से निकाला है, इस बिल्डिंग से कुछ उधार लिया है इक्विटी का। और कुछ जैसे मैंने अर्ज़ किया है कि जो क्लोजिंग कास्ट होती है वो 50+ है, मुझे एग्जैक्ट नहीं याद कि कितनी है, इसमें सब लिखा हुआ है। तो अब हमने तकरीबन यूँ समझें $14.5 लाख हमने देना है। इंशाअल्लाह जिस अल्लाह ने इस सेंटर को पे ऑफ किया था वही अल्लाह मोहम्मद व आले मोहम्मद के तुफैल में उस बिल्डिंग को भी पे ऑफ करेगा। मैंने अपने कंधों पे बोझ उठा लिया है, मेरे अलावा इसका कोई गारंटर नहीं है। मुझे यकीन है अल्लाह की ज़ात के ऊपर कि मुझे आज तक उसने शर्मिंदा नहीं किया तो आगे भी शर्मिंदा नहीं करेगा। थैंक यू। अब ये अलग बना लें इसको।